بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. ناظرین، آج میں آپ کے سامنے عمرے کا مختصر طریقہ کہ عمرہ جب انسان کرے تو اس کا مختصر ان شارٹ کیا طریقہ ہوں گا وہ رکھنے کی جو ہے کوشش کروں گا. میں بہت زیادہ پیچیدگیاں یا مسائل جو اس میں ہوتے اس میں نہیں جاؤں گا. امید کرتا ہوں ایسا کوئی مسئلہ ہو تو آپ جو علماء سے رجوع کرے اور ان سے اس مسئلے کو پوچھ لیں. تو آئیے، مختصر سا میں عمرے کا طریقہ آج آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہر انسان یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اللہ کے گھر کی زیارت کرے، یا تو حج کے ذریعے یا تو عمرے کے ذریعے. تو سب سے پہلی چیز یاد رکھیے عمرے کے لیے، وہ یہ ہے کہ انسان میقات پر پہنچ کر احرام کو باندھے، میقات پر پہنچ کر احرام کو باندھے، یاد رکھیے. اور اگر آپ سفر کر کے جا رہے ہیں اور آپ کے ملک سے جب آپ جا رہے ہیں تو فلائٹ کے ذریعے جا رہے ہیں، اور میقات اگر بیچ میں آتا ہے، مطلب فلائٹ کے دوران آتا ہے، تو یہاں اس کی اجازت ہے کہ آپ اپنے گھر سے احرام باندھ کر نکلے، یا پھر آپ ایئرپورٹ پہنچ کر اگر وہاں سہولت ہو تو وہاں احرام باندھ لیں، اور اس کے بعد جو ہے پھر ظاہر سی بات ہے آپ کو میقات پہنچنے کی ضرورت نہیں، چونکہ میقات آپ کی فلائٹ میں بیچ میں آنے والی، یاد رکھیں. ٹھیک ہے، تو میقات پہنچ کر احرام باندھنا، یا اگر فلائٹ سے جا رہے تو اپنے گھر سے یا ایئرپورٹ سے پھر آپ جو ہے احرام باندھ سکتے ہیں، یا اگر سہولت ہو تو فلائٹ میں. بہرحال آپ میقات سے پہلے اگر آپ کو پتہ ہو میقات کب آنے والی اور احرام باندھنے کا وقت ہو، فلائٹ میں اتنی سہولت ہو، تو بہرحال وہاں بھی یہ کام آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس معاملے میں احتیاط کریں چونکہ فلائٹ میں جنرلی اس کی سہولتیں عام طور سے نہیں ہوتی ہیں. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. اسی طرح احرام باندھنے سے قبل انسان جو ہے غسل کرے، اور اگر چاہے تو اپنے جسم پر خوشبو لگا سکتا ہے. احرام پر خوشبو نہیں، یاد رکھیے، تو مرد چاہے تو خوشبو لگا سکتا ہے، یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے احرام باندھنے سے پہلے لبیک عمرتن یہ کہہ کر یا الفاظ کہہ کر عمرے کی نیت کرنا چاہیے، یاد رکھیے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ بھول جائے کسی وجہ سے، مطلب آپ احرام باندھنے سے پہلے پڑھنا بھول جائے، تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ اس کے بعد جو ہے جب بھی آپ کو یاد آ جائے، یاد رکھیے، اس کو آپ یاد سے پڑھ لے، یاد رکھیے. اسی طرح جو ہے احرام کی حالت میں آپ چپل پہن سکتے ہیں، سینڈل پہن سکتے ہیں، ایسی چیز جو آدھا جوتا جیسا دکھتی ہو پہن سکتے ہیں، اور چپل سٹچڈ سلیوی بھی ہو سکتی ہے، یا پھر ریبٹنگ کی بھی ہو سکتی ہے، یا پیسٹڈ بھی ہو سکتی ہے. اس میں بس کنڈیشن یہ ہے کہ ٹخنوں کو نہ ڈھکتا ہو. احرام باندھنے کے بعد جو بلند آواز سے تلبیہ پڑھے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ آپ جو ہے بلند آواز سے پڑھ سکتے ہیں. جب تک آپ طواف کرنے سے پہلے تک اس معاملے کو آپ جو ہے جاری رکھ سکتے ہیں، یاد رکھیں. ٹھیک ہے، اسی طرح پھر اس کے بعد جو ہے بیت اللہ شریف کا طواف، کعبے کا طواف شروع کرنے سے پہلے، یاد رکھیے، تلبیہ پڑھنا بند کر دینا چاہیے. اسی طرح جو ہے طواف شروع کرنے سے پہلے جو یاد رکھیے، جو احرام آپ باندھے اس کی دو چادریں ہوتی ہیں، ایک نیچے ہوتی ہے ایک اوپر ہوتی ہے، تو احرام کی جو چادر ہے، یاد رکھیے، اس چادر کو استباء کی کیفیت میں لا لے. مطلب یہ ہے کہ چادر کو جو ہے سیدھے ہاتھ کے نیچے سے نکال کے اوڑھ لے. مطلب چادر آپ نے یوں اوڑھی تھی، اب اس چادر کو آپ کو یہ کرنا ہے کہ یہ کاندھا جو سیدھا ہاتھ، یاد رکھیے، اس کے نیچے سے نکالنا ہے، اندر سے بغل میں سے نکال کے ادھر ڈالنا. اور یہ ظاہر سی بات ہے مردوں کے لیے، چونکہ عورتوں کے لیے احرام ان کا اپنا لباس یا اپنا ان کا پردہ ہی ہوتا ہے، یاد رکھیے. ٹھیک ہے، تو لہٰذا وہ نکالیں گا تو اس کا سیدھا ہاتھ، یاد رکھیے، اب کھلا ہو جائے گا، الٹا ہاتھ ڈھکا ہوا، یاد رکھیے. تو اس کیفیت کو استباء کہتے ہیں، اور طواف کرنے سے پہلے، یاد رکھیے، استباء کریں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، یاد رکھیے. ٹھیک ہے، اگر مثال کے طور پر آپ کعبے کا جو ہے طواف کر رہے ہیں، اور اس حالت میں کہ آپ استباء والی کیفیت میں، مطلب آپ کا سیدھا کاندھا کھلا، یاد رکھیے، اور نماز وغیرہ کا وقت ہو جائے، تو نماز میں، یاد رکھیے، کاندھے ڈھکے ہونا ضروری ہے. تو لہٰذا آپ وہ کپڑے کو نکال لے اور کاندھے دونوں ڈھک کے نماز پڑھ لے. نماز ہونے کے بعد پھر آپ جو ہے اس کو اسی کیفیت میں لا لے، اور پھر اپنے طواف کو جو ہے شروع کر دے. چونکہ بہت ساری بار ہوتا ہے ہم طواف کے لیے پہنچتے ہیں، ایک دو طواف ہوتے ہیں، اذان ہو جاتی ہے، نماز کے لیے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے آپ کو اب طواف روکنا ہے، لیکن نماز پڑھنا ہے، تو اس کے لیے آپ کاندھوں پہ ڈال لیں گے کاندھے، چونکہ نماز میں ڈھکے ہونے چاہیے. نماز پڑھیں گے اور اس کے بعد کھول کے واپس سے آپ جو استباء والی کیفیت اختیار کر لیں گے. ٹھیک ہے، اس کے بعد یاد رکھیے حجر اسود کا استلام سے طواف کا آغاز ہوں گا. حجر اسود کے استلام، حجر اسود کا استلام سے مراد یا تو حجر اسود کو چوما جائیں گا، یا تو حجر اسود کو موقع ملے تو بوسا، جس کو کہتے ہیں، پیشانی کو اس پہ رکھا جائے، یا اگر وہ بھی نہ ہو تو ہاتھ رکھ کے اس کو چوما جائے، اگر وہ بھی نہ ہو تو بہرحال پھر صرف اشارہ کیا جائے، یاد رکھیے. تو اس کے استلام سے آپ جو ہے طواف کا آغاز کریں گے، اور ایسے طواف کے ساتھ چکر ہوں گے، اور ہر طواف کا چکر حجر اسود سے شروع ہو کے حجر اسود پر آ کر ختم ہوں گا، اس کو ایک کاؤنٹ کیا جائے گا، یاد رکھیں. ٹھیک ہے، تو حجر اسود کا استلام کریں گے، اور اگر ایسا نہ ہو سکے اور آپ دور ہے اور ایسا عموماً نہیں ہوتا ہے، رش بہت زیادہ ہوتا ہے، پبلک بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ظاہر سی بات ہے اگر آپ وہاں جا کر بوسہ لینا چاہیں گے، سر رکھنا چاہیں گے، چوبنا چاہیں گے، تو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے مومن کو تکلیف دینا، دھکا بکی کرنا،
मर्द और औरतों का घुसना उसके लिए जाना ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा, तो आप छोड़ दें। और इस्तेलाम दूर से इशारा करें, और इशारे के लिए संज्ञा अस्वत की तरफ आप देखें, हाथ से इशारा करें और बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहे। और जब आप ऐसा करेंगे तो हाथ से करें इशारा, उसको हाथ को चुभना नहीं, याद रखें चुभना सिर्फ तब है जब आप फिजिकली उसको, या तो आप बोसा ले सकते हैं, उस पर पेशानी रख सकते हैं या हाथ लगा के चूम सकते हैं, लेकिन जब आप दूर से कर रहे हैं तो सिर्फ इशारा करना है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, और सिर्फ एक हाथ से इशारा करना है, दोनों हाथ रफ़ दैन के इसे नहीं उठाना है। आप ये कहकर अपने तवाफ का आगाज करेंगे याद रखें, और तवाफ के हर चक्कर में हजरे अस्वद का इस्तेलाम करना है। तवाफ के हर चक्कर में मतलब आप जितने बार भी हजरे अस्वद के पास पहुंचेंगे हर चक्कर में उसका इस्तेलाम करना है, मतलब ये कि उसकी तरफ इशारा करना है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर और फिर चक्कर की शुरुआत करना याद रखें। इसी तरह याद रखिए तवाफ के अंदर पहले जो तीन चक्कर होंगे उन तीन चक्कर के अंदर याद रखिए रमल करना है। रमल का माना है थोड़ा सा तेज चलना, थोड़ा सा तेज चलना, कांधों को बुलंद करके कांधों को ऊंचा करके थोड़ा सा तेज चलना है, और ये सिर्फ मर्दों के लिए याद रखिए, औरतें अपनी आम चाल चलेंगी ठीक है। तो तीन चक्कर शुरुआत के, सात में से तीन चक्कर थोड़ा तेज चलना है, ये भी अगर मुमकिन हो, हालात हो, रश कम हो तो होगा, वरना अगर ऐसा ना हो, रश ज्यादा हो तो फिर तो आपको जो पब्लिक जिस चाल से चल रही है, लोग जिस चाल से चल रहे हैं उसी चाल से चलना होगा, लेकिन अगर मुमकिन हो तो थोड़ा कांधों को उठाकर थोड़ा तेज चलने की कोशिश जो है करना चाहिए, पहले तीन चक्कर याद रखें ठीक है। इसके बाद याद रखें रुकने यमानी के पास जाना और रुकने यमानी को एक मर्तबा छूना, उसको बोसा नहीं देना याद रखें। मौका मिले तो आप उसको हाथ लगाइए, मौका ना मिले तो फिर वहां से बगैर इशारा किए कि सीधे आप निकल जाइए, फिर आपका दूसरा चक्कर, फिर आप हजरत अस्वद के करीब जाएंगे और वहां दूसरा चक्कर चालू होगा। रुकने यमानी से लेकर हजर अस्वद के बीच में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार ये दुआ पढ़ते थे, और ये दुआ आपको भी पढ़ना चाहिए याद रखें। इसके अलावा तवाफ के अंदर सात चक्कर में कुछ लोग खास मखसूस दुआएं पढ़ते हैं, ऐसा कुछ साबित नहीं, आपको जो दुआएं कुरानी याद हो, जो दुआएं नबवी याद हो, या वो भी अगर याद ना हो तो अपनी ज़बान में आप दुआएं कर सकते हैं, वैसे तो अरबी में करना चाहिए अफजल है, लेकिन अगर याद ना हो तो वो भी, ये आम अपनी ज़बान में भी आप दुआएं कर सकते हैं, लेकिन रुकने ईमानी से लेकर हजर अस्वद के बीच में खास तौर से रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार ये साबित है, तो ये पढ़ने की आप ज़रूर जो है कोशिश करें। इसी तरह याद रखिए एक तवाफ जिसको हम कहेंगे एक मुकम्मल जो है तवाफ के लिए जो है सात चक्कर पूरे करना होंगे, मतलब तवाफ जो हम बोलते हैं अमल काबे का तवाफ, उसमें सात चक्कर मुकम्मल करना होंगे आपको, तो सात चक्कर आपने किए, शुरुआत होंगी संज्ञा अस्वद से और खात्मा मतलब संज्ञा अस्वद से संज्ञा अस्वद पे आया एक चक्कर, संज्ञा अस्वद पे आया दो चक्कर, सात होंगे। हर बार संज्ञा अस्वद पे आने के बाद आपको इस्तेलाम करना बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहना और फिर जो है आगे बढ़ना याद रखिए। इसी तरह जो है सात चक्कर पूरे करने के बाद याद रखिए आपको मुकाम इब्राहिम की तरफ जो है बढ़ना पड़ेगा, तो ये आप जो है कुरानी जो है आयत का एक हिस्सा ये पढ़ते हुए बढ़ेंगे, वत्तखिज़ु मिन मुकामि इब्राहिम मुसल्ला ये दुआ पढ़ते हुए मुकामे इब्राहिम की तरफ पढ़ेंगे। मुकामे इब्राहिम काबे से बड़ा करीब है याद रखिए, और मुकामे इब्राहिम की तरफ जब आप बढ़ेंगे तो वहाँ जाकर आप दो रकात नफिल नमाज पढ़ेंगे याद रखिए, दो रकात नफिल नमाज पढ़ेंगे, मतलब मुकामे इब्राहिम आगे होंगे, आप उसके पीछे कहीं जगह देखें, अगर वहाँ जगह ना मिले, रश ज़्यादा हो, बहुत मुश्किल हो, तो फिर जहाँ जगह मिले पीछे जितने पीछे हो सके पढ़े, नज़दीक हो तो बेहतर है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है, इसके लिए कोई झगड़ा ना करे, इसके लिए कोई फितना ना करे। इसके लिए मैंने देखा हूँ बहुत सारी बार लोग लड़ाई झगड़े करते हैं, जगह जीतने की कोशिश करते हैं, धक्का बुक्की करते हैं, ये सब गलत है याद रखिए। जहाँ कहीं जगह मिले वहाँ आराम से पढ़े, दो रकात नफिल नमाज पढ़ना है, अगर हो सके तो पहली रकात के अंदर सूरह काफिरून और दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद ये पढ़ना चाहिए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है याद रखिए। लेकिन अगर कोई मसला नहीं, आप भूल भी जाए अपने एतबार से जो सूरह पढ़ना चाहिए कोई मसला नहीं, लेकिन एक सुन्नत याद रखिए ठीक है। इसी तरह जो नमाज के बाद याद रखिए आबे जमजम पीना चाहिए, जो कि नमाज जब आप पढ़ लेंगे मकाम इब्राहिम के पास तो आबे जमजम आपको हर जगह मिल जाएगा, आबे जमजम पीना चाहिए। आबे जमजम पीने के बाद थोड़ा आबे जमजम सर पे डालना भी चाहिए अगर बच जाए तो, या बचे ना भी तो अलग से लेके आप डाल सकते हैं, ये वहाँ जगह हालात माहौल के अतबार से जैसा मैसर हो वैसा करें। इसके बाद जब आप ये काम कर ले तो फिर आप जाएंगे संज्ञा अस्वद को का इस्तेलाम करेंगे, और संज्ञा अस्वद का इस्तेलाम करके आप जो है सफा पहाड़ी की तरफ निकल जाएंगे, और सफा पहाड़ी पर चढ़ते हुए ये आयत अब कुरान की पढ़ेंगे जिसमें अल्लाह ने फरमाया, और आयत इस तरह से यह आयत भी है और उसके साथ एक दुआ भी याद रखिए, उसको इस तरह से पढ़ेंगे, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैत अव इतमर फला जुनाह अलैहिम अन यतवफ बिहिमा वमन ततवह खैरन फइनल्लाह शाकिरुन अलीम। ये पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे और फिर कहेंगे नबदउ बिमा बदा अल्लाह बी, जिसका माना होता है वहां से इब्तिदा करते हैं जहां से अल्लाह ने इब्तिदा करने का हुक्म दिया, वहां से शुरू करते हैं जहां से अल्लाह ने सफा मरवा की सही करने का हुक्म दिया है। और ये कहते हुए ये कुरानी आयत पढ़ते हुए हम जो आगे बढ़ते हैं और सफा पहाड़ी पर चढ़कर क़िबला रुख मुँह करके, सफा पहाड़ी पर जब आप चढ़ जाएंगे तो आपको क़िबले रुख मतलब काबा जिस तरफ है उधर आपको देखना है, और उधर देखकर आपको ये दुआ तीन मरतबा पढ़ना याद रखें, और ये दुआ आपको सफा भी पढ़ना है और मरवा भी पढ़ना है, और हर चक्कर में हर बार जब रुकेंगे पढ़ना है अल्लाह अकबर
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. پھر آپ کہیں گے لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وحزم الأحزاب وحده. یہ دعا آپ تین مرتبہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ پھر یہ دعا پڑھنے کے بعد آپ آگے نکلیں گے اور مروہ کی طرف جائیں گے، تو صحیح کی شروعات صفا سے شروع ہو کے مروہ کی طرف ہوں گی، یاد رکھیے، اور صفا سے مروہ ایک چکر کاؤنٹ ہوگا، مروہ سے صفا دوسرا چکر، پھر صفا سے مروہ تیسرا چکر، تو گویا سات چکر آپ کو لگانا ہے، تو شروعات صفا سے ہوں گی اور خاتمہ مروہ پہ ہوں گا. کچھ لوگ غلط فہمی کے شکار ہوتے ہیں، وہ جا کر واپس آ کر ایک چکر مانتے ہیں، ایسا نہیں ہے، صرف یہاں سے یہاں جانا، صفا سے مروہ جانا ایک چکر، کچھ لوگ صفا سے مروہ پہ مروہ سے صفا کے ایک کاؤنٹ کرتے ہیں، غلط، ویسے 14 چکر ہو جائیں، تو صفا سے مروہ ایک، مروہ سے پھر صفا دو، صفا سے پھر مروہ تین، اس طرح سے آپ چکر کریں گے. یاد رکھیں ان چکر کے بیچ میں، یاد رکھیں یہ دعا تو تین مرتبہ پڑھنا ہے آپ کو، صفا پہ بھی مروہ پہ بھی، ہر بار جب بھی رکیں گے، لیکن اس کے بیچ میں جب آپ چلیں گے آپ کو جو قرآنی دعائیں یاد ہیں وہ دعائیں آپ پڑھیں. اور ان چکر کے بیچ میں کچھ سبز رنگ کے ستون، مطلب گرین رنگ کے کالمس یا گرین لائٹس آپ کو ملیں گے کالمس کے بیچ میں جلتے ہوئے، اس دوران آپ کو تھوڑا تیز چلنا ہے، تھوڑا تیز چلنا ہے، بھاگنا نہیں، یاد رکھیں، بہت سے لوگ ایک دم رننگ کے ساتھ بہت تیز بھاگتے، تیز چلنا ہے، اور یہ تیز چال صرف مردوں کے لیے، عورتیں اپنی عام چال چلیں گی، یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ تو گویا طواف میں بھی جو تین چکر میں تیزی ہے وہ مردوں کے لیے، اور یہاں بھی جو سبز رنگ کے ستون یا گرین رنگ کے کالمس یا گرین رنگ کے لائٹس جہاں ہوتے ہیں وہاں جب آپ چلیں گے تو تھوڑا تیز چلیں گے، یاد رکھیے، اور یہ بھی مردوں کے لیے، یاد رکھیے، ٹھیک ہے؟ اب صحیح کے دوران بھی یاد رکھیے صفا اور مروہ دونوں پہاڑی پہ وہ دعا تین تین بار پڑھنا ہے جو میں رکھ چکا ہوں، لیکن اس کے علاوہ بیچ میں آپ کو جو قرآنی دعائیں یاد ہیں آپ وہ کر سکتے ہیں، جو حدیث کی دعائیں یاد رکھتے، نبوی دعائیں یاد رکھتے وہ کیجیے، نہ یاد ہو تو پھر اپنی الفاظ میں جو بھی دعائیں کرنا اللہ تعالیٰ سے آپ بہرحال کر سکتے ہیں، یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جو ہے آپ نے سات چکر جو ہے مکمل کیے، تو صفا سے آپ شروع کریں گے تو مروہ پہ ہوں گا، یاد رکھیے، اب مروہ پہ جب آپ پہنچ جائیں گے تو مروہ پہ آپ کا معاملہ ختم ہوں گا، وہاں آپ نے جو دعا تھی آخر تین بار پڑھ لی، یہ ختم ہوا، اب اس کے بعد آپ کو اپنے سر کے بال یا تو صاف کرنا ہے، مطلب تخلا بنا لینا ہے، یا تو پورے بال نکال لینا ہے تو گنجا کرا لینا عام زبان میں جو کہتے ہیں، یا پھر اگر ایسا نہ کرنا ہے تو پھر آپ پورے بالوں کو ایک لیول میں کٹوا لیں، یہ دونوں میں سے جو بھی آپ کر سکتے ہیں، یہ مردوں کے لیے، یاد رکھیں، ایک غلطی جو مرد اس میں کرتے ہیں وہ یہ کہ مرد بہت ساری بال، تھوڑے بال یہاں سے کاٹتے ہیں، تھوڑے بال یہاں سے کاٹتے ہیں، تھوڑے یہاں سے، تھوڑے پیچھے سے، سمجھتے ہو گئے، نہیں، اگر آپ کو بال کم کرنا ہے، گنجا نہیں کرانا ہے، سر مڑانا نہیں ہے، صاف نہیں کرنا ہے، تو پھر آپ کو پورے بالوں کو ایک ساتھ چھوٹے کرنا ہوگا، وہاں حجام ہوتے، باربرس ہوتے، وہاں جائے یا تو مشین سے کر لے یا تو جیسا بہرحال کر سکتے. اور عورتوں کے لیے یاد رکھیے کہ ایک پور یا دو پور اپنے بالوں کا نچلا حصہ، مطلب جہاں ان کے بال ختم ہوتے ایک پور یا دو پور وہ کاٹ لے، جس کے لیے آپ ایک کینچی وغیرہ اپنے ساتھ لے کر چلے جائیں، وہاں ویسے لوگ کینچی وغیرہ بھی دیتے ہیں، تو عورتوں کے لیے تو ٹھیک ہے، ایک پور یا دو پور کاٹ لے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ بال صاف کر لیتے ہیں مکمل طور سے تخلا کرتے ہیں ان کے لیے دعا کی، یاد رکھیں. تو لہٰذا افضل تو یہ کہ پورے بال صاف کر لے، لیکن کوئی چاہے تو پورے بالوں کو تھوڑا کم کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن یاد رکھیں ابھی آپ احرام کی حالت میں رہیں گے، جب تک آپ بال نہیں صاف کرتے یا بال نہیں ترشواتے آپ احرام نہیں اتاریں گے. تو لہٰذا اگر مروہ پہ جانے کے بعد یہ سہولت وہاں نہ ہو، اور چونکہ آج کل وہاں سہولت نہیں ہوتی، کینچی وغیرہ تو مل جاتی جس سے عورتیں کر لیتی ہیں، باقی لوگوں کو ظاہر سی بات ہے باہر جانا ہوتا ہے اور حجام کی دکان، باربر کی دکان تلاش کرنا ہوتا ہے، تو یاد رکھیے غلطی کبھی مت کیجیے کہ احرام کو بغیر بال کاٹے کے اتار دیجیے، احرام آپ کے آنکھ پہ ہی ہوں گا، جب تک آپ بال نہیں صاف کرتے یا بال نہیں چھوٹے کرواتے تو آپ احرام کو رکھیں گے، بال چھوٹے ہونے کے بعد یا پورے صاف ہونے کے بعد آپ احرام کو اتار دیں گے، اب آپ حلال ہو گئے، اب آپ احرام کی کنڈیشن سے باہر آ گئے، اب آپ جو کرنا چاہیں بہرحال کر سکتے ہیں. تو یہ تھا مختصر سا طریقہ کس طرح سے عمرہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے عمرے کو اور ہمارے حج کو جو ہے قبول کرے، اللہ تعالیٰ اپنے گھر کا حج اور عمرہ ہمیں نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو جو کچھ ہم کرتے ہیں اس کو جو قبول کرے، اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو ہم کو سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر، زندہ رکھے خاتمہ ایمان پر. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.
السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں، اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔